सुन्नत एतकाफ़। एक मकाम पर प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वआलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने रमज़ानुल मुबारक में 10 दिन का एतकाफ़ कर लिया तो ऐसा है जैसे 2 हज और 2 उम्रे किए। रमज़ान मुबारक की बरकतों के क्या कहने, यूँ तो इसकी हर घड़ी रहमत भरी है और हर साथ अपने जलवे में बेपाया रहमतें लिए हुए हैं, मगर इस माए मोहतरम में शब कदर सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल है। इसकी फ़जीलत कौन नहीं जानता। इसे पाने के लिए हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रमज़ान पाक का पूरा महीना भी एतकाफ़ फरमाया है और आखिरी 10 दिन तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी तर्क नहीं फरमाए। यहाँ तक कि एक बार किसी ख़ास उज़र के तहत, जैसा कि बुखारी शरीफ में है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में एतकाफ़ ना कर सके तो शव्वालुल मुकर्रम के आखिरी अशरे में एतकाफ़ फरमाया। निस तिरमिज़ी वग़ैरह में भी है कि एक मरतबा सफ़र की वजह से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ़ रह गया तो अगले रमज़ान शरीफ में 20 दिन का एतकाफ़ फरमाया। बहरहाल हमारे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतकाफ़ का खूब एहतमाम फरमाते रहे। नेज़ पिछली उम्मतों में भी एतकाफ़ की इबादत मौजूद थी। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाने आलिशान है, व आहिदना इला इब्राहीम व इस्माईल अन तहिरा बैतिया लित्वाइफीन वल आकिफीन वर रुक्काइस सुजूद। और हमने ताकीद फरमाई इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम को कि मेरा घर खूब सुथरा करो तवाफ़ वालों और एतकाफ़ वालों और रुकू और सजूद वालों के लिए। हज़रत सैयदना अबू सईद खुदरी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक मरतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यकम रमज़ान से 20 रमज़ान तक एतकाफ़ करने के बाद इरशाद फरमाया कि मैंने शब कदर की तलाश के लिए रमज़ान के पहले अशरे का एतकाफ़ किया, फिर दरमियानी अशरे का एतकाफ़ किया, फिर मुझे बताया गया कि शब कदर आखिरी अशरे में है, लिहाजा तुम में से जो शख्स मेरे साथ एतकाफ़ करना चाहे वो कर ले। लिहाजा इसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये मामूल हो गया कि हर रमज़ान के अशराए आखिर यानी आखिरी 10 दिन का एतकाफ़ फरमाया करते और इसी सुन्नत करीमा को ज़िंदा रखते हुए उम्महातुल मोमिनीन भी एतकाफ़ करती रहीं। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि मेरे सरताज साहिब मिराज सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरा यानी आखिरी 10 दिन का एतकाफ़ फरमाया करते थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वफ़ात ज़ाहरी अता फरमाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात एतकाफ़ करती रहीं। सुबहान अल्लाह सुबहान अल्लाह। एतकाफ़ की किस्में, एतकाफ़ की 3 किस्में हैं, एतकाफ़ वाजिब, एतकाफ़ सुन्नत, एतकाफ़ नफिल। अब क्योंकि रमज़ानुल मुबारक का महीना है तो हम एतकाफ़ सुन्नत की बात कर लेते हैं। रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे का एतकाफ़ सुन्नत मुक़्क़दा अलल कफ़ाया है, यानी पूरे शहर में से किसी एक ने कर लिया तो सबकी तरफ से अदा हो गया और अगर किसी एक ने भी ना किया तो सभी मुजरिम हुए। इस एतकाफ़ से ये ज़रूरी है कि रमज़ानुल मुबारक की 20वीं तारीख को ग़ुरूब आफ्ताब से पहले मस्जिद के अंदर बानियत एतकाफ़ मौजूद हो और 29वें चाँद के बाद या 30वें के ग़ुरूब आफ्ताब के बाद मस्जिद से बाहर निकले। अगर ग़ुरूब आफ्ताब के बाद मस्जिद में दाखिल हुए तो एतकाफ़ की सुन्नत मुक़्क़दा अदा ना हुई, बल्कि सूरज डूबने से पहले मस्जिद में तो दाखिल हो चुके थे मगर नियत करना भूल गए थे, यानी दिल में नियत ही नहीं थी, क्योंकि नियत दिल के इरादे को कहते हैं। तो इस सूरत में भी एतकाफ़ की सुन्नत मुक़्क़दा अदा ना हुई। अगर ग़ुरूब आफ्ताब के बाद नियत की तो नफली एतकाफ़ हो गया। दिल में नियत कर लेना ही काफ़ी है, ज़ुबान से कहना शर्त नहीं, अलबत्ता दिल में नियत हाजिर होना ज़रूरी है, साथ ही ज़ुबान से कह लेना ज़्यादा बेहतर है। रमज़ान शरीफ के एतकाफ़ की नियत इस तरह करें, मैं अल्लाह ताला की रज़ा के लिए रमज़ानुल मुबारक के आखिरी अशरे के सुन्नत एतकाफ़ की नियत करती हूँ। क्या करता हूँ? नवैतु सुन्नतुल एतकाफ़, मैंने सुन्नत एतकाफ़ की नियत की। उम्मुल मोमिनीन हज़रत सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान के आखिरी 10 दिनों का एतकाफ़ फरमाया करते थे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वफ़ात ज़ाहरी अता फरमाई। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात एतकाफ़ करती रहीं। इससे मालूम हुआ कि उम्महातुल मोमिनीन भी एतकाफ़ किया करती थी, लिहाजा हमारी तमाम बहनों को भी एतकाफ़ की सादत हासिल करना चाहिए। वैसे भी जो
سمجھدار ساری بہنیں ہیں وہ تو اپنے گھروں کے اندر پردہ نشین ہی ہوتی ہیں، کیونکہ اسلامی بہنوں کو بے پردہ گلیوں اور بازاروں میں پھرنا گناہ ہے، لہٰذا ان کو اعتکاف کرنا شاید زیادہ مشکل نہ ہو۔ اگر تھوڑی سی تکلیف ہو بھی تو کیا حرج ہے، رمضان المبارک کا مہینہ کہاں روز روز آتا ہے، پھر 10 ہی دنوں کی بات ہے۔ اسلامی بہنوں کو چونکہ مسجد بیت میں جو کہ نہایت ہی مختصر جگہ ہوتی ہے اعتکاف کرنا پڑتا ہے، تو یوں قبر کی بھی زیادہ یاد تازہ ہو جاتی ہے، کیونکہ بہو بیٹیوں اور منوں منوں کی رونقوں میں 10 دن کونے میں بیٹھنا گراں گزر رہا ہے، تو قبر میں نہ جانے ہزاروں سال کس طرح گزارا ہوگا۔ اگر آپ 10 دن رمضان المبارک میں اپنے گھر میں اعتکاف کی حالت میں گزاریں تو کیا عجب کی اللہ تعالیٰ اس کی برکت سے اپنی رحمت سے آپ کی قبر اور مدینہ مکہ کے تمام پردے جو حائل ہیں اللہ وہ اٹھا دے، اور ہر اسلامی بہن کو کم از کم زندگی میں ایک بار تو اس سعادت کو ضرور حاصل کرنا چاہیے۔ اسلامی بہنیں مسجد میں اعتکاف نہ کریں بلکہ مسجد بیت میں کریں۔ مسجد بیت اس جگہ کو کہتے ہیں جو عورت اپنی نماز کے لیے مخصوص کر لیتی ہے۔ اسلامی بہنوں کے لیے یہ مستحب ہے کہ گھر میں نماز پڑھنے کے لیے جگہ مقرر کریں، اور انہیں چاہیے کہ اس جگہ کو پاک صاف رکھیں، اور بہتر یہ ہے کہ اس جگہ کو چبوترے وغیرہ کی طرح بلند کریں۔ بلکہ اسلامی بھائیوں کو بھی چاہیے کہ نوافل کے لیے گھر میں کوئی جگہ مقرر کر لیں کہ نفل نماز گھر میں پڑھنا افضل ہے۔ شادی شدہ اسلامی بہنوں کے لیے ضروری ہے کہ اعتکاف کے لیے شوہر سے اجازت حاصل کریں۔ شوہر کی اجازت کے بغیر بیوی کے لیے اعتکاف کرنا جائز نہیں۔ اگر بیوی نے شوہر کی اجازت سے اعتکاف شروع کر دیا، بعد میں شوہر نے منع کرنا چاہتا ہے تو اب منع نہیں کر سکتا، اور اگر منع کرے گا تو بیوی کے ذمہ اس کی تعمیل واجب نہیں۔ اعتکاف سنت شروع کرنے سے پہلے یہ دیکھ لینا چاہیے کہ ان دنوں میں ماہواری کی تاریخیں آنے والی تو نہیں ہیں۔ اگر تاریخیں رمضان کے آخری عشرے میں آنے والی ہوں تو اعتکاف شروع ہی نہ کرے۔ ہاں، تاریخیں شروع ہونے سے پہلے نفلی اعتکاف کر سکتی ہے۔ اگر کسی اسلامی بہن نے اعتکاف شروع کر دیا، پھر اعتکاف کے دوران ماہواری شروع ہو گئی تو اس پر واجب ہے کہ فوراً اعتکاف چھوڑ دے۔ اس صورت میں جس دن اعتکاف چھوڑا ہے صرف اس ایک دن کی قضا اس کے ذمے واجب ہوگی، جس کا طریقہ یہ ہے کہ ماہواری سے پاک ہونے کے بعد کسی دن روزہ رکھ کر اعتکاف کر لے۔ اگر رمضان کے دن باقی ہوں تو رمضان میں بھی قضا کر سکتی ہے، اس صورت میں رمضان کا روزہ ہی کافی ہو جائے گا۔ لیکن اگر پاک ہونے تک رمضان ختم ہو جائیں تو رمضان کے بعد کسی دن خاص طور پر اعتکاف ہی کے لیے روزہ رکھ کر ایک دن اعتکاف کی قضا کر لے۔ اسلامی بہن کے گھر کی جس جگہ میں اعتکاف کیا ہے وہاں سے شرعی ضرورت کے بغیر نکلنا جائز نہیں۔ وہاں سے اٹھ کر گھر کے کسی اور حصے بھی نہیں جا سکتی، اگر جائے گی تو اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اسلامی بہنوں کے لیے بھی اعتکاف کی جگہ سے ہٹنے کی وہی احکام ہے جو اسلامی بھائیوں کے ہیں، یعنی جن ضروریات کی وجہ سے اسلامی بھائیوں کو مسجد سے نکلنا جائز ہے، انہی ضروریات کے لیے اسلامی بہنوں کو بھی اعتکاف کی جگہ سے ہٹنا جائز ہے، اور جن کاموں کے لیے مردوں کو مسجد سے نکلنا جائز نہیں، ان کے لیے اسلامی بہنوں کو بھی اپنی جگہ سے ہٹنا جائز نہیں۔ بہتر یہ ہے کہ اعتکاف کے دوران ساری توجہ تلاوت، ذکر و تسبیحات، قرآن پاک کی زیادہ عبادت اور دیگر عبادت کی طرف رہے، دوسرے کاموں میں زیادہ وقت نہ صرف کرے۔ اعتکاف کے لیے ضروری اشیاء یکسوئی حاصل کرنے اور حفاظت سامان کے لیے اگر پردہ لگانا ہو تو حسب ضرورت کپڑا، ڈوری، پنے، سوئی دھاگا، کینچی، تسبیح، قرآن مجید، مسواک، سرما، سلائی، تیل کی شیشی، کنگھا، آئینہ، عطر، 2 جوڑے کپڑے، تہمت، گلاس، رکابی، پیالہ، کپ، ساسر، تھرماس، دسترخوان، دانتوں کے خلال کے لیے تنکے، تولیہ، غسل احتلام کے لیے احتیاط، بالٹی اور ڈونگا، ہاتھ کا رومال، چھری، قلم، مطالعے کے لیے چند اسلامی کتابیں، ڈائری، اور جائز تندہ خشک کرنے کے لیے ضرورت ہو تو درزی کے بے قیمت قطرن، بچھونے کے لیے چٹائی، ضرورت ہو تو تکیہ، اوڑھنے کے لیے چادر یا کمبل، درد سر، نزلہ وغیرہ کے لیے ٹکیاں، گولیاں وغیرہ کوئی رکھ سکتے ہیں۔ تو انشاءاللہ امید کروں گی کہ تمام کو اعتکاف کی تمام چیزیں جن بچوں نے سوال کیے ان کو سمجھ میں آ گئی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ، اس کی نیت بھی سمجھ میں آ گئی ہوگی، بیٹھنا کس طریقے سے وہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور کیا کیا چیزیں لے کے جانی ہے وہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا، اور وہاں سے نہیں نکلنا یہ بھی سمجھ میں آ گیا ہوگا۔
تو انشاءاللہ اس دعا کے ساتھ کہ آپ اپنا بہت خیال رکھیے گا، کیونکہ آخری عشرہ شروع ہو گیا ہے، اور دعاؤں میں مجھے بھی بہت یاد رکھیے گا، میں بھی آپ کو بہت یاد رکھوں گی انشاءاللہ۔ قرآن پاک پڑھتی رہیے، اور جو جتنی بھی میری بچیاں، میری اسٹوڈنٹ، جتنی خواتین جو بیٹھ رہی ہیں، ان کو بہت مبارکباد کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کا اعتکاف کا بیٹھنا قبول و مقبول عطا فرمائے، اور اس میں زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی، اللہ کی طرف رجوع ہونے کی توفیق عطا فرما دے۔ آمین بجاہ نبی الامین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔